अस्सलाम वालेकुम साथियों, आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। ये वीडियो मैं अपने मेल जो फॉलोअर्स हैं उनके लिए बना रही हूँ। घर घर की बात है। हर बंदा जो होता है वो ये शिकायत करता नजर आता है कि जो सोचकर मैंने अपनी बीवी से शादी की थी, जो सोचकर मैं इस रिलेशनशिप में आया था, वो टारगेट्स पूरे नहीं हो रहे। कुछ लोगों के हो भी रहे होंगे, लेकिन वो बिल्कुल आटे में नमक के बराबर है। जो वाकई अपने घर को बड़ी कामयाबी के साथ लेकर चलते हैं, इस रिलेशन को बड़ी कामयाबी के साथ लेकर चलते हैं। रिलेशनशिप की कामयाबी ये नहीं होती कि आप एक दूसरे से अलहदा नहीं हुए, आपके दरमियान तलाक नहीं हुई। रिलेशनशिप की कामयाबी ये होती है कि आपको सकीना मिलता है, आपको सुकून मिलता है, आपको अपने लाइफ पार्टनर के साथ बैठते हुए खुशी का एहसास होता है। जो अल्लाह ताला ने, देखे, सबसे खूबसूरत रिश्ता है ये मियाँ बीवी का रिश्ता। अल्लाह ताला ने इस दुनिया पर सबसे पहला रिश्ता ही मियाँ बीवी का बनाया है। तो इस रिश्ते में बहुत खूबियां हैं और इस रिश्ते में बहुत सारी बरकतें हैं। लेकिन क्या वजह है कि बहुत लोग ये शिकायत करते नजर आते हैं कि वो बरकतें हमें हमें नहीं मिली। और ये वजह नहीं होती कि आप में कोई बुराई होती है या आपकी वाइफ में कोई बुराई होती है। आपको पता नहीं चल रहा होता कि जो बरकतें हैं उनको महसूस कैसे करना है, उनको देखना कैसे है। तो आज की वीडियो उसी सिलसिले में है और ख़ास तौर पे मर्द हजरात के लिए ये वीडियो है जो कहते हैं कि उनको उनकी वाइफ से वो नहीं मिला जो एक्सपेक्ट वो करते थे, या जो सुकून उनको मिलना चाहिए वो वाइफ की तरफ से नहीं मिल रहा। ठीक है, वीडियो को जल्दी से हम स्टार्ट करते हैं। आपने क्या करना है? जैसा कि आपको पता है कि ये साइकोलॉजी का असूल भी है और आम प्रैक्टिस में भी देखने में आता है कि आप सिर्फ तब्दीली अपने अंदर ला सकते हैं जिससे आपके इर्द गिर्द तब्दीलियां रूनुमा होना शुरू हो जाती हैं। सबसे पहले आपकी थॉट का तब्दील होना ज़रूरी होता है। जब आपकी थॉट तब्दील होती है फिर आपका अमल तब्दील होता है। जब आपका अमल तब्दील होता है फिर आपका नताइज में तब्दीली भी आना मिलना शुरू हो जाती है। सबसे पहले साथियों, आप अपनी वाइफ के खाने की जरूर तारीफ किया करें। जब आपकी वाइफ खाना बनाती है आपके लिए, आपके बच्चों के लिए, उसकी तारीफ जरूर किया करें। अब यह है कि तारीफ जेन्युइन भी होनी चाहिए। अगर आपकी वाइफ ने खाना अच्छा नहीं बनाया, सब्र करें। अगले दिन जब आपने उससे फरमाइश करके कोई चीज बनवानी है कि बेगम ये वाली खाना बनाए। बहुत लोग ये होता है कि घर से निकल जाते हैं कि मैं काम पे जा रहा हूं, मैं वापस आऊं, जो पका है ला के रखो, जहर मार किया। अगर आप फरमाइश करके दाल भी बनवाएंगे ना, वो बहुत दिलो जान से बनाएगी। उस दाल के ऊपर आपको हर तरह के तड़के लगे हुए भी नजर आएंगे। बस जाते हुए जब आप जा रही हो, प्यार से कह दे बेगम कोई अच्छी सी चीज बनाना। या आपको अपने घर के बजट का ज्यादा अच्छी तरह पता होता है कि आपके क्या वसाइल हैं, वरना फिर आप ये कहेंगे कि बेगम फरमाइश करती है कि किचन में ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। तो अपनी किसी पसंदीदा डिश की फरमाइश करके जाया करे। और अगर आपकी वाइफ वो खाना बहुत अच्छी तरह से बनाती है तो उसकी सबके सामने तारीफ भी किया करे कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने तुम्हें मेरा जिंदगी का साथी बनाया है, तुमने मेरे लिए इतना अच्छा खाना बनाया है। राइट। दूसरा, बेगम जब भी कोई अच्छी बात करें आपने उसको फौरन मेंशन करना है कि आज तुमने ये बहुत खूबसूरत बात की, मुझे अच्छी लगी, तुम्हारा सोच का अंदाज मुझे अच्छा लगा। और वही बात, तारीफ जेन्युइन करनी है, झूठ नहीं बोलना। मस्का जो होता है वो वक्ती तौर पे तो काम करता है, शायद आपको वक्ती तौर पे नतीजा देता है, लेकिन आपने तो दायमी रिजल्ट लेने हैं ना। आपने ये तो नहीं कहना कि आज मेरा रिलेशनशिप अच्छा हो वाइफ के साथ, मुझे अच्छा फील हो, और कल ना हो। तो हमने अपनी जिंदगी में खुशियां लाने वाले पैटर्न्स को शामिल करना है, उनको बार बार रिपीट करना है ताकि वो हमारी जिंदगी का हिस्सा बन जाए। फिर उसके अलावा जब कभी भी ये ना कहा करें कि तुम तो सारा दिन घर में रहती हो या नौकरी तो तुम अपनी मर्जी से कर रही हो। ये जरूर कहा करें तुम थक जाती होगी, थोड़ा सा आराम कर लो। ये जो चंद जुमले होते हैं ना, ये औरत के दिल में मर्द की बहुत ज्यादा कदर पैदा करते हैं। प्यार से हाथ थाम लेना है, कहना आज का दिन तुम्हारा कैसा गुजरा, मेरा तो बहुत बुरा दिन गुजरा था, ये मसाइल आए, लेकिन अब बेगम आप बताइए आपका दिन कैसा गुजरा। ये वो जुमले होते हैं जो जब आप खुद भी अदा करेंगे ना, उससे आपको भी एनर्जी मिलेगी। ठीक है। घर का बजट जब भी बनाया करें, कभी भी ये वाली हरकत ना करें कि कुछ अमाउंट एक आप दे दें और कहें कि जो मर्जी है करो।
اور بیگم ہمارا گھر ہے، ہم مل کر سوچتے ہیں. اس میں آپ بیگم کو بھی کہیں کہ بیگم یہ تمہارے لیے ہے، خاص طور پہ پیسے ان کو تم نے اپنے اوپر خرچ کرنا ہے. جب تم اپنے اوپر خرچ کرتی ہو مجھے خوشی ہوتی ہے، تاکہ اس کو وہ آپ سے چھپا کے رو دھو کے اپنی خواہشات پوری نہ کرنی پڑے. تو جب آپ اس طرح چھوٹی چھوٹی خواہشات اس کی پوری کریں گے، اس کی تعریف کریں گے، اس کو یہ پتا ہوگا کہ صرف میں نے اچھے کپڑے پہن کر یا لش پش ہو کے جب میں بیٹھوں گی تو اس کے حسن کی تعریف کی جائے، تو پھر اس کا فوکس اس کے حسن پہ ہی رہے گا. جب آپ اس کے سلیقے کی تعریف کرنا شروع کریں گے اس کا فوکس اس کے سلیقے پہ جائے گا. جب آپ اس کی کوکنگ کی تعریف کریں گے اس کا فوکس اس کی کوکنگ پہ جائے گا. جب آپ اس کی گفتگو کی تعریف کریں گے تو آپ کی وائف کا فوکس اس کی گفتگو کی بہتری پر جائے گا. جب آپ اپنی وائف کے بارے میں بات کریں گے کہ اس نے کس وقت میں کون سا ڈیسیژن لیا، تو آپ کی وائف جو ہے اس کا فوکس جو ہے اس کی اپنی تھنکنگ کی طرف جائے گا. تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے گھر کا سربراہ بنایا ہے، مرد کو اللہ تعالیٰ نے لیڈر بنایا ہے. لیڈر جو ہوتا ہے وہ ایک لیڈ کرتا ہے اور بہتری کی طرف لے کر جاتا ہے. تو لیڈر کی آنکھ ہمیشہ رہنی چاہیے کہ بہتری کیسے حاصل کرنی ہے، اور بہتری میں کوالٹی بھی ہونی چاہیے. ہم نے کسی کو غلام تو نہیں بنانا، ہم نے کسی پہ حکمرانی تو نہیں کرنی، ہم نے تو اچھا کمپینین بننا ہے. اور پھر آگے جا کے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے کہ آپ نے ہم پہ جو ذمہ داریاں دی تھیں ہم نے ان کو کن نظروں سے دیکھا اور ان کے لیے ہم نے کیا کوشش کی. بہت لوگ بہت محنت کرتے ہیں، اتنے پیسے کماتے ہیں، گھر لاتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں پیسوں میں برکت نہیں ہے، ریلیشن شپ میں محبت نہیں ہے، دوسرے ریلیشن شپس میں جانے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں بھی پھر ایسے ریزلٹس مل رہے ہوتے ہیں. پھر کسی اور میں مجھے یہاں سے سکون ملنا چاہیے، یہاں سے سکون ملنا چاہیے. تو آپ سکون دینے والا بن کے دیکھیں. میاں بیوی کے درمیان خوشیوں کا جو تعلق ہے اس کا تعلق پیسے سے نہیں ہے، اس کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ آپ اگر بہت زیادہ کمانا شروع کر دیں گے تو آپ کے میاں بیوی کے ریلیشن شپ بھی اچھا ہونا شروع ہو جائیں گے. دیکھیں، جس بیوی نے آپ کے ساتھ آپ کی انکم دیکھ کر شادی کی ہے تو پھر وہ شادی نہ ہوئی، وہ تو بزنس ہوا. اگر لڑکی والوں نے آپ کے ساتھ رشتہ کیا ہے کہ آپ کی اتنی سیلری ہے یا آپ کی اتنی انکم ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو پتہ ہے بہت اچھی طرح سے کہ اس لڑکے کے کتنے وسائل ہیں. اگر آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہمت دی ہوئی ہے تو اپنے گھر والوں کو ضرور خوشیاں دیں، لیکن خوشیاں مل کر ہمیشہ لیا کریں. یہ نہیں ہے کہ بیگم کے ہاتھ پہ پیسے رکھے اور اس کو کہا کہ یہ لو گاڑی اور یہ لو بچے اور جو مرضی سارا دن کرو. نہیں، آپ نے ان کے ساتھ مل کر کرنا ہے. آپ کو بھی خوشیوں کی ضرورت ہے. چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، ہمیشہ جینوئن تعریف کرنی ہے. ہمیشہ آپ نے خود سوچنا ہے کہ میں نے کیسے پیسے دینے ہیں گھر میں، اور ان پیسوں کے ساتھ بیوی کے ساتھ مل کر بجٹ بھی بنایا کریں. کیونکہ بہت ساری بیویاں میرے سامنے آ کے روتی بھی ہیں کہ ہمارے اخراجات پورے نہیں ہوتے. خود کھانا فرمائش کر کے بنوایا کریں، کھانے کی تعریف کیا کریں، اپنی وائف کے ساتھ ٹائم ضرور سپینڈ کیا کریں، چاہے آدھا گھنٹہ ہی کیوں نہ ہو. واک کرنے جایا کریں مل کر. اس وقت آپ نے ٹی وی دیکھنے نہیں بیٹھ جانا، اس وقت آپ نے کسی اور کو ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کرنا. آدھا گھنٹہ چاہے آپ وائف کے لیے رکھیں، اس کے ساتھ واک کریں، اس کے ساتھ بیٹھ کر صرف دکھ سکھ کریں، اس کا سنیں، اس کو کہیں کہ آج تم نے یہ کام کیا مجھے اچھا لگا، آج تم نے وہ بات کی مجھے وہ اچھی لگی. فوکس رکھیں کہ آپ کو اچھا کیا لگا، ان باتوں کا ذکر کریں. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن سے آپ کو بڑے بڑے ریزلٹس ملیں گے، جن سے آپ کو پتہ چلے گا کہ بیوی دکھ سکھ کا ساتھی کیسے بنتی ہے. کسی بھی بیوی کی یہ خواہش نہیں ہوتی کہ میں شوہر کے لیے مسائل کا سبب بنوں. کوئی لڑکی بھی یہ خواب لے کر اس رشتے میں نہیں آتی کہ میں نے شوہر کا ناک میں دم کر دینا ہے. کوئی عورت بھی یہ نہیں چاہتی کہ میں نے ناشکرہ کہلوانا ہے. کوئی عورت بھی یہ نہیں چاہتی کہ میں برا کھانا بناؤں. کوئی عورت یہ نہیں چاہتی کہ اس کا گھر بکھرا ہوا ہو. اس کو ضرورت ہوتی ہے ایک سراہنے والے کی، جو اس کی جس خوبی کو سراہے گا وہ اسی پہ توجہ دینا شروع ہو جائے گی. اگر وہ آپ کے ساتھ لڑتی جھگڑتی ہے نا اور پھر آپ اس کو وقت دیتے ہیں تو وہ لڑائی جھگڑا جاری رکھے گی، کیونکہ اس کو آپ کی توجہ مل رہی ہے، چاہے وہ جتنی بھی بری توجہ کیوں نہ ہو. بہتر نہیں ہے
آپ اپنی آئی سائٹ کو اتنا شارپ کریں، اپنے ویژن کو اتنا شارپ کریں، اپنی آبزرویشن کو اتنا شارپ کریں، دیکھیں اس نے کون کون سے اچھے کام کیے ہیں، اس کی تعریف کریں۔ بیگم آپ بچوں کو بہت صاف ستھرا رکھتی ہیں، مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے جملے کریں اور صحیح معنی میں حکمران بن کر اپنی زندگی گزاریں۔ یہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے چھوٹی سی جو ہے نا حکومت دی ہوئی ہے، تو اس کو آپ نے اچھے طریقے سے گزارنا ہے، اور پھر ایسے گھروں میں برکتیں بھی آتی ہیں جہاں پہ ایک دوسرے کی عزت کی جاتی ہے، ایک دوسرے سے پیار کیا جاتا ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اور آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ آپ اپنی بیوی کو اپنے قابو میں کیسے کر سکتے ہیں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔